اس عامرانہ حکومت نے مہنگائی کا ایک پورے پاکستان میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ وہ اثر سارے اشیاء کے اوپر پڑتا ہے، وہ آٹا بھی مہنگا ہوگا، استعمال ہونے والی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ مہنگی ہوں گی، اور یہ حکمران اور نائب حکمرانوں نے جس طریقے سے اس ملک کے اندر یہ مہنگائی کو دیکھو، جو اس ملک کا وزیر خزانہ